बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मर्दों को औरतों पर फौकियत क्यों हासिल है? जायदाद में मर्दों का हिस्सा ज्यादा और औरतों का कम। औरत की 2 गवाहियां मर्द की 1 गवाही के बराबर। औरत को सिर्फ एक शादी की इजाजत और मर्द को बैक वक्त बशर्ते इंसाफ और अदल 4 शादियों की इजाजत। मर्द को औरत पर यह फौकियत और मर्तबा क्यों और किस वजह से हासिल है, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको यह भी बताएंगे कि शौहर अपनी बीवी को किस सूरत में मार पीट सकता है और शरीयत में इस हवाले से क्या हुक्म है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह निसा की आयत नंबर 34 में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसाई बिमा फद्दलल्लाहु बादहुम अला बादिन व बिमा अनफकू मिन अमवालिहिम फस्सालिहातु कानितातुन हाफिज़ातुन लिल गैबि बिमा हफ़िज़ल्लाह वल्लाती तखाफून नुशूज़हुन्ना फ़अइज़ूहुन्ना वहजुरूहुन्ना फ़िल मदाजिअ वद्रिबूहुन्ना फ़इन अतअनकुम फ़ला तबगू अलैहिन्ना सबीला इन्नल्लाह काना अलिय्यन कबीरा। मर्द औरतों पर निगहबान हैं इस वजह से कि अल्लाह ने उनमें एक को दूसरे पर फजीलत दी और इस वजह से कि मर्द औरतों पर अपना माल खर्च करते हैं। तो नेक औरतें शोहरों की इताअत करने वाली और उनकी अदम मौजूदगी में अल्लाह की हिफाजत और तौफीक से हिफाजत करने वाली होती हैं। और जिन औरतों की नाफरमानी का तुम्हें अंदेशा हो तो उन्हें समझाओ और न समझने की सूरत में उनसे अपने बिस्तर अलग कर लो और फिर न समझने पर उन्हें मारो। फिर अगर वो तुम्हारी इताअत कर लें तो अब उन पर ज्यादती करने का रास्ता तलाश न करो। बेशक अल्लाह बहुत बुलंद बहुत बड़ा है। नाजरीन, औरत की जरूरियात, उसकी हिफाजत, उसे अदब सिखाने और दीगर कई उमूर में मर्द को औरत पर तसल्लुत हासिल है और यह कुरान का फैसला है। गोया कि औरत रियाया और मर्द बादशाह, इसलिए औरत पर मर्द की इताअत लाजिम है। इससे एक बात यह वाज़ेह हुई कि मियां बीवी के हुकूक एक जैसे नहीं बल्कि मर्द के हुकूक औरत से ज्यादा हैं और ऐसा होना औरत के साथ नाइंसाफी या जुल्म नहीं बल्कि ऐन इंसाफ और हिकमत के तकाजे के मुताबिक है। हजरत साद बिन रबी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी बीवी हबीबा को किसी खता पर एक तमाचा मारा जिससे उनके चेहरे पर निशान पड़ गया। ये अपने वालिद के साथ हुजूर सैयदुल मुरसलीन इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में अपने शौहर की शिकायत करने हाजिर हुई। सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़सास लेने का हुक्म फरमाया। तब ये आयत करीमा नाजिल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़सास लेने से मना फरमा दिया। मगर ये याद रहे कि औरत को ऐसा मारना नाजायज है, यानी औरत को सिर्फ समझाने की गर्ज से आप थोड़ा बहुत मार पीट सकते हैं मगर ज्यादती और जुल्म और तशद्दुद जायज नहीं। नाजरीन, मर्द के औरत से अफजल होने की वजूहात कसीर हैं। इन सब का हासिल 2 चीजें हैं, इल्म और कुदरत। इनमें कोई शक नहीं कि मर्द अक्ल और इल्म में औरत से फायक होते हैं। अगरचे बाज जगह औरतें बढ़ जाती हैं लेकिन मजमूई तौर पर अभी भी पूरी दुनिया पर निगाह डालें तो अक्ल के उमूर मर्दों ही के सपुर्द होते हैं। यूं ही मुश्किल तरीन आमाल सरंजाम देने पर उन्हें कुदरत हासिल है। यही वजह है कि मर्द अक्ल दानाई और कुव्वत में औरतों से फौकियत रखते हैं। मजीद ये कि जितने भी अंबिया, खुलफा और आइम्मा हुए सब मर्द ही थे। घुड़सवारी, तीरंदाजी और जिहाद मर्द करते हैं। इमामत कुबरा यानी हुकूमत और सल्तनत और इमामत सुगरा यानी नमाज की इमामत, यूं ही आजान, खुतबा, हुदूद व क़सास में गवाही बिल इत्तिफाक मर्दों के जिम्मा है। निकाह, तलाक, रुजू और बैक वक्त एक से जायद शादियां करने का हक मर्द के पास है और नसब भी मर्दों ही की तरफ से मंसूब होता है। यानी किसी भी शख्स के बाप दादा का नाम उसके नसब के हवाले से लिया जाता है, मां का नहीं लिया जाता। ये सब
مرد کے عورت سے افضل ہونے پر دلالت ہے۔ مردوں کی عورتوں پر حکمرانی کی دوسری وجہ یہ ہے کہ مرد عورتوں پر مہر اور نان نفقہ کی صورت میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں، اس لیے ان پر حاکم ہیں۔ خیال رہے کہ مجموعی طور پر جن سے مرد جن سے عورت سے افضل ہے، نہ کہ ہر مرد ہر عورت سے افضل۔ بعض عورتیں علم و دانائی میں کئی مردوں سے زیادہ ہیں، جیسے ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، ہم جیسے لاکھوں مرد ان کے نالین کی خاک کے برابر بھی نہیں۔ یوں ہی صحابیہ عورتیں غیر صحابی بڑے بڑے بزرگوں سے افضل ہیں۔ نیک اور پارسا عورتوں کے اوصاف بیان اس طرح فرمائے جاتے ہیں، جب ان کے شوہر موجود ہوں تو ان کی اطاعت کرتی ہیں اور ان کے حقوق کی ادائیگی میں مصروف رہتی ہیں اور شوہر کی نافرمانی سے بچتی ہیں، اور جب موجود نہ ہوں تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان کے مال اور عزت کی حفاظت کرتی ہیں۔ کثیر احادیث میں نیک اور پارسا بیویوں کے اوصاف اور ان کے فضائل بیان کیے گئے ہیں۔ ان میں سے 2 احادیث یوں ہیں۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تقوی کے بعد مومن کے لیے نیک بیوی سے بہتر کوئی چیز نہیں کہ اگر وہ اسے حکم دے تو وہ اطاعت کرے، اور اگر اسے دیکھے تو خوش کر دے، اور اس پر قسم کھا بیٹھے تو قسم سچی کر دے، اور کہیں چلا جائے تو اپنے نفس اور شوہر کے مال میں بھلائی کرے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 4 چیزیں جسے ملی اسے دنیا اور آخرت کی بھلائی ملی۔ نمبر 1 شکر گزار دل، نمبر 2 یاد خدا کرنے والی زبان، نمبر 3 مصیبت پر صبر کرنے والا بدن، اور نمبر 4 ایسی بیوی کہ اپنے نفس اور شوہر کے مال میں گناہ کی متلاشی یعنی اس میں خیانت کرنے والی نہ ہو۔ ناظرین، اسی طرح قرآن مجید کی سورہ نساء میں میراث کے حوالے سے خالق کائنات نے ارشاد فرمایا، فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، یعنی مرد کا ایک حصہ عورت کے 2 حصوں کے برابر ہوگا۔ اسلام نے مرد کے کاندھوں پر ایسی ذمہ داری رکھی ہے جس سے اس کی آمدنی کا آدھا حصہ عورتوں پر خرچ ہوتا ہے، جبکہ عورتوں کے ذمہ کوئی خرچ نہیں ہے۔ ایک شوہر پر واجب ہے کہ اپنی زوجہ کو مکان، لباس، کھانا اور دوسری چیزوں کا خرچ ادا کرے، اور اپنے بچوں کا خرچ بھی اسی کی گردن پر ہے، جبکہ عورتوں پر کسی طرح کا کوئی خرچ نہیں ہے، یہاں تک کہ اپنا ذاتی خرچ بھی اس کے ذمہ نہیں ہے۔ لہٰذا ایک عورت میراث سے اپنا پورا حصہ بچا سکتی ہے، جبکہ مرد اپنے حصہ کو بیوی بچوں پر خرچ کرتا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ مرد کی آمدنی کا آدھا حصہ اہل و عیال پر خرچ ہوگا اور آدھا اس کے لیے باقی رہے گا، جبکہ عورت کا حصہ اسی طرح محفوظ رہے گا۔ ناظرین، اسی طرح اسلام میں 2 عورتوں کی گواہی ایک مرد کی گواہی کے برابر ہے، یعنی مرد 2 ہوں تو گواہی ہو جاتی ہے، مگر عورتیں 4 ہوں تو تب 2 گواہیاں تصور کی جاتی ہیں۔ اسلام میں عورت کی گواہی ایک متنازع مسئلہ بھی ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، اے ایمان والو، جب تم کسی وقت مقررہ تک آپس میں ادھار کا معاملہ کرو تو اسے لکھ لیا کرو، اور چاہے کہ تمہارے درمیان لکھنے والے انصاف سے لکھے اور لکھنے والا لکھنے سے انکار نہ کرے، جیسا کہ اس کو اللہ نے سکھایا ہے، سو اسے چاہیے کہ لکھ دے، اور وہ شخص بتلاتا جائے کہ جس پر قرض ہے، اور اللہ سے ڈرے جو اس کا رب ہے، اور اس میں کچھ کم نہ کر کے نہ لکھائے۔ پھر اگر وہ شخص کہ جس پر قرض ہے بے وقوف یا کمزور ہے یا وہ بتلا نہیں سکتا، تو اس کا کارکن ٹھیک طور پر لکھوا دے، اور اپنے مردوں میں سے 2 گواہ کر لیا کرو۔ پھر اگر 2 مرد نہ ہوں تو 1 مرد اور 2 عورتیں ان لوگوں میں سے جنہیں تم گواہوں میں سے پسند کرتے ہو، تاکہ اگر ایک ان میں سے بھول جائے تو دوسری اسے یاد دلا دے۔ یعنی عورت کے بھولنے کے تصور کو پیش کیا گیا ہے، اس لیے 1 مرد کی گواہی 2 عورتوں کی گواہی کے برابر ہے۔ ناظرین، پاکستان کے کچھ عالم، جن میں جاوید احمد غامدی، محمد اکبر، محمد حنیف اور غلام احمد پرویز شامل ہیں، یہ تمام اس آیت سے یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ عورت کی آدھی گواہی صرف معاملات کے لیے ہے جہاں کسی کو گواہ بنایا جائے۔ جرائم کے معاملے میں ایسا نہیں ہے۔
البتہ وہ ممالک جہاں بعض مقامات میں عورت کی گواہی مرد کے مقابل نصف حیثیت رکھتی ہے ان میں الجزائر، بحرین، مصر، ایران، عراق، اردن، کویت، لیبیا، مراکش اور فلسطین، قطر، سعودی عرب، شام اور متحدہ عرب امارات اور یمن شامل ہیں۔ وہ ممالک جہاں عورت کی گواہی مرد کے مقابل تمام قسم کے مقدمات میں قبول کی جاتی ہے ان میں تیونس اور سلطنت عمان شامل ہیں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔